सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई का नमाज जनाजा और जब इनका जस्ते खाकी लाया गया तो ईरान से जो मनाजर इस वक्त सामने आए हैं वो नाज़रीन कराम इंतहाई तरीन जो जज्बाती मनाजर थे वो देखने को मिले हैं, क्योंकि आवाम के साथ इनका जो ताल्लुक़ या एक जो कनेक्शन था वो आज जब इनका जस्ते खाकी लाया गया तो जो चीज़ें या जो मनाजर वहाँ से सामने आए हैं वो यकीनी तौर पर आप भी देख कर हैरान रह जाएंगे। जहाँ इनकी तदफीन के लिए पाकिस्तान समेत दुनिया भर से जो आला तरीन शख्सियात हैं वो इस वक्त तेहरान पहुँच चुकी हैं। इनके नमाज जनाजा और जब जस्ते खाकी लाया गया तो क्या मनाजर थे, और इस हवाले से कुछ फर्दर डिटेल्स हैं वो भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। और साथ साथ ईरान की जानब से सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई की शहादत के बदले के हवाले से एक और ताज़ा तरीन जो स्टेटमेंट है वो भी सामने आई है, वो भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। आपसे दरख्वास्त है एक के वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। वीडियो देखने के साथ साथ हो सके तो भाई को सपोर्ट करने के लिए चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें, और साथ साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जो है वो आपने लाजमी कमेंट्स करना है, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं। नाज़रीन कराम, अमेरिका की जानब से ईरान के ऊपर हमले किए गए और एपिक फ्यूरी ऑपरेशन जो था वो लॉन्च किया गया, और जिसमें पहले हमलों की अंदर ही अमेरिका जबकि इसराइल की जानब से ये क्लेम किया गया कि उन्होंने ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्ला खामेनेई उनको जी शहीद कर दिया है। लेकिन ईरान की जानब से इसके ऊपर फौरी तौर पर तस्दीक जो थी वो सामने ना आई, लेकिन कुछ दिन गुजरने के बाद ही बाकायदा तौर पर ईरानी सरकारी मीडिया इसके अलावा दीगर जो ज़राए हैं उन्होंने भी इस चीज़ को कन्फर्म किया कि सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई जो हैं वो इन्हीं हमलों के दौरान वो जी शहीद हो गए। उसके बाद फिर इनके बेटे मुज्तबा अली खामेनेई जो हैं उनको ईरान के सुप्रीम लीडर के लिए मुंतखब किया गया। लेकिन इसके बाद भी देखें तो अवाम जो कि जिनका कनेक्शन जो सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई के साथ था वो नाज़रीन कराम इंतहाई जो है वो एक नाकाबिले बयां जो सूरत हाल है वो है। अब चूँकि आज जी ईरान के अंदर सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई जो हैं इनकी नमाज जनाजा अदा की जानी है, जिसके अंदर पाकिस्तान इसके अलावा दुनिया भर से जो आला तरीन शख्सियात हैं वो इस वक्त तेहरान पहुँच चुकी हैं, और कुछ शख्सियात अभी भी पहुँचना शुरू हो चुकी हैं। लेकिन इसमें जो चीज़ें या जो मनाजर सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई का जब जस्ते खाकी लाया गया तो जो मनाजर वहाँ से सामने आए हैं वो नाज़रीन कराम इंतहाई नाकाबिले यकीन कुछ मनाजर हैं जो इस वक्त ईरान से सामने आए हैं। अब सबसे पहले ये समझिए कि सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई जो है इनका जो जस्ते खाकी है वो इस वक्त मुसल्ला खामीनी जो है वहाँ पर जी पहुँचा दिया गया। जब इनका जस्ते खाकी लाया गया तो आवाम की जानब से एक तो धाड़े मार मार कर रोना, और इसके अलावा अपनी एक मोहब्बत जो है और लगाव जो है सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई के लिए दिखाना, ये मनाजर जो है वो ईरान के देखें तो इंतहाई अहम भी हैं। लेकिन इसमें ईरान जो है इसको चूँकि इस ईरान और अमेरिका की जंग के अंदर जो सबसे ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है वो ये है कि ईरान की जो आला तरीन शख्सियात थी इनको कई एक औकात के अंदर जी इनको शहीद किया गया, और ईरान के लिए इसी जंग के अंदर सबसे ज़्यादा जो नुकसान था वो यही था कि इन्होंने अपनी जो आला तरीन क़यादत थी इससे हाथ धो बैठे। अब इस हवाले से मैं आपको फर्दर बताऊं तो सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई की नमाज जनाजा में पाकिस्तान की जानब से चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी जो है वो इस वक्त इनकी नमाज जनाजा और तदफीन की तकरीब में शिरकत के लिए जी तेहरान पहुँच चुकी हैं। तेहरान आमद पर इनका एक तो पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है, ईरानी हुकाम ने इनका पुरतपाक जो इस्तकबाल है वो भी किया है। इसके अलावा तुर्की, जॉर्डन या दीगर जो ममालिक है वहाँ से भी आला तरीन शख्सियात जो हैं वो इस वक्त ईरान पहुँच चुकी हैं, जहाँ पर एक बेसिकली एक जो फ्यूनरल फंक्शन है वो इस वक्त मुनक़्क़द किया जा रहा है, जिसके अंदर इनकी नमाज जनाजा जो है वो अदा की जाएगी। लेकिन इसमें जो देखने वाले मनाजर हैं वो नाज़रीन कराम ये हैं कि जब इनका जस्ते खाकी लाया गया तो आवाम जो थी एक तो धाड़े मार मार कर रोती रही। इसके अलावा स्टेज के ऊपर भी लोग जो थे जैसा कि आपको ये वीडियो में भी नज़र आ रहा होगा, बड़ा लोग जो थे वो बड़े इमोशनल थे, और क्योंकि सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनेई जो हैं उन्होंने तकरीबन 36 to 37 ईयर्स जो हैं वो ईरान के लिए सर्व किया है, जिसमें उन्होंने ईरान की तरक्की या ईरान के अंदर एक अपनी जो आवाम के साथ इनकी इंटरेक्शन थी इसको कायम रखने के अंदर उन्होंने बड़ा एक अहम किरदार जो है वो अदा किया है। ये यकीनी तौर पर ईरान की आवाम के लिए
ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے جو ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے جامع شہادت نوش فرمایا ہے، لیکن اس میں ایک بڑی عام خبر یہ سامنے آئی کہ ان کی تدفین کے دوران کچھ ایسے خطرات پائے جا رہے ہیں کہ دشمن جو ہے وہ کسی بھی لمحے جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سے حملہ کر سکتا ہے۔ لیکن اسی حملے کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو خاتم الانبیاء بریگیڈ ہیڈ کوارٹر ہے ایران کا، انہوں نے ایک وارننگ جو ہے وہ بھی جاری کی ہے۔ اب اس میں ایران کا جو خاتم الانبیاء بریگیڈ ہے، انہوں نے ناظرین کرام خبردار کیا ہے کہ امریکہ کے جو ہے انہوں نے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے جنازے کے دوران اگر حملہ کیا تو ایرانی جواب جو ہے وہ نہایت ہی سخت ہوگا۔ خاتم الانبیاء بریگیڈ نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا ہے کہ مخالفین شہید سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے جنازے کے دوران حملے سے پہلے 2 بار لازمی سوچیں۔ آیت اللہ خامنائی کی نماز جنازہ جو ہے وہ تہران میں ادا کی جائے گی، جس میں کئی سربراہان مملکت سمیت 100 ممالک کے جو مندوبین ہیں وہ شریک ہوں گے۔ نماز جنازہ کے بعد جیسے خاکی جو ہے وہ تہران سے قم اور اس کے علاوہ پھر نجف اور کربلا جو ہے وہ لے جایا جائے گا، پھر میت واپس ایران لا کر آیت اللہ خامنائی جو ہیں ان کو مشاہد میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ اب ان کا جو جسد خاکی ہے وہ اس وقت ناظرین کرام مصلی خامنائی کے اندر پہنچ چکا ہے۔ لوگوں کا ایک بڑا ہجوم اور اس وقت جو تعداد وہاں سے نظر آ رہی ہے وہ ناظرین کرام انتہائی ناقابل یقین جو مناظر ہیں وہ اس وقت ایران سے سامنے آئے ہیں۔ لیکن اس میں ساتھ ہی ساتھ اب اس میں آپ کو بتاؤں تو جو سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی ہیں ان کے نماز جنازہ کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 1 کروڑ کے جو افراد ہیں وہ ان کی شرکت اس جنازے کے اندر متوقع ہے۔ اب اس میں ایرانی میڈیا جو ہے ان کے مطابق آیت اللہ خامنائی کی نماز جنازہ جو ہے تہران میں ادا کی جائے گی، جس میں بڑی تعداد میں غیر ملکی جو مندوبین ہیں وہ بھی شرکت کریں گے، اور اس میں ایک اندازے کے طور پر بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 1 کروڑ کے قریب جو لوگ ہیں وہ ان کے نماز جنازہ کے اندر ان کی شرکت متوقع ہے۔ مطلب آپ سمجھیے کہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی جو ہیں وہ ایران کے لیے کتنی اہم ترین شخصیت تھے۔ اب چونکہ ان کے بعد ان کے جو بیٹے ہیں مجتبیٰ علی خامنائی جو کہ آلریڈی اس جنگ کے اندر ہی ان کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی سامنے آئی تھیں، اور بعد میں یہ خبریں بھی سامنے آئیں کہ ان کے علاج کے لیے یا ان کو ایک سیف جگہ منتقل کرنے کے لیے ماسکو پہنچا دیا گیا تھا، جہاں پر ان کا ابھی بھی علاج چل رہا ہے۔ اب اگر اسی صورتحال کو دیکھیں تو اس میں جو سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی ہیں یا جو انہوں نے ایران کے لیے اپنی خدمات جو دی ہیں، اس میں یہ چیزیں ایرانی عوام یا ایران جو ہے وہ قطعاً بھولتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ اس صورتحال کے اندر بھی کل ایک بڑی اہم ترین سٹیٹمنٹ ایران کی جانب سے سامنے آئی، جس میں انہوں نے ایک مرتبہ پھر سے یہ وارننگ جاری کی تھی کہ وہ اپنے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی جو شہادت ہے اس کا بدلہ لیں گے، اور یہ انتہائی ایک غیر معمولی سٹیٹمنٹ ہے ایران کی جانب سے، چونکہ یہاں ایک جانب ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات یا ڈیل جو ہے ویسی خبریں بھی چل رہی ہیں۔ اب اس میں جو ایران اور امریکہ کے درمیان ڈیل ہے، اب اس کے اندر قطر جو ہے انہوں نے اس چیز کو کنفرم کیا ہے، اور انہوں نے ایک بیان یہ جاری کیا ہے کہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی جو نماز جنازہ ہے اور ان کی تدفین کے بعد جو ہے وہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات جو ہیں وہ متوقع ہیں۔ اس سے قبل یہ چیزیں ابھی بھی جو ڈیڈ لاک ہے اسی کے اندر داخل ہے۔ اس سے قبل بھی دیکھیں تو ابنائے ہرمز کے اندر ایران نے باقاعدہ طور پر یہ ایک اعلان کیا ہوا ہے کہ ان کا جو منتخب کردہ روٹ ہے ابنائے ہرمز کے اندر، وہاں سے ہی تیل بردار اس کے علاوہ دیگر جو آمد و رفت ہے جہازوں کی وہ وہاں سے ہوگی۔ اگر کسی نے ان کے جو احکامات ہیں ان کو ماننے سے انکار کیا یا ان کی خلاف ورزی کی تو اس کے اوپر جو ایران ہے یا ایرانین جو افواج ہیں وہ سخت کارروائی کریں گے۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ ایران کی جانب سے کئی ایک جو بحری بیڑے تھے، جیسے کہ خلیج عمان کے اندر بھی ایک آئل ٹینکر جو تھا اس کو نشانہ بنایا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو متحدہ عرب امارات ہے اس کے بالکل قریب جو کہ ایک روٹ ہے عمان کی جانب جانے والا، وہاں پر بھی ایک آئل ٹینکر جو تھا اس کو نشانہ بنایا گیا، اور اس کے بدلے میں پھر امریکہ کی جانب سے ایران کے جو ساحلی علاقے ہیں وہاں پر ان کے ریڈار تنصیبات کے اوپر بھی حملے کیے گئے۔ مطلب ان شارٹ میں اگر آپ کو بتاؤں تو چیزیں جو ہیں وہ ابھی بھی بہتری کے اندر نہیں ہے۔ آلریڈی ایک دور دونوں ممالک کے درمیان مذاکرات کے حوالے سے کامیاب بھی ہو چکا ہے، جس کے اندر ایران کے ایسٹ جو ہیں ان کے حوالے سے بھی بیان سامنے آیا، اس کا فنڈ ریلیز کرنے کے حوالے سے بھی کچھ خبریں سامنے آئیں، اور ساتھ ساتھ ایران جو تھا اس کے اوپر سے امریکہ نے اپنی سیکشن جو تھیں وہ بھی اٹھائیں، جس میں ایران کو جو ہے وہ تقریباً 3 ماہ کے لیے تیل فروخت کرنے کی اجازت جو تھی وہ بھی دی گئی۔ اب یہ اس وقت صورتحال ہے مشرق وسطیٰ کے اندر۔ یہ تمام تر ڈیٹیل تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔